किसी ने तो बताया।
I'm
अशार में नहीं सुन रहा है, ये बुजुर्गों के अशार के वजह से एक कलाम और चल रहा है। ओ बेचार वाह क्या जूझ करने पड़ गए।
توجہ یہ پیچھے جو میرے نوجوان دوست بیٹھے ہیں عاشق رسول آپ کی نظر کر رہا ہوں باقی یہ سب اے بیٹا یہاں پہ جب تک بیٹھیں گے تم خدا کی قسم مقام شاہ بابا کے آستانے پہ نہ سنا رہا ہوں نہ سننا سنانا دونوں ثواب ہیں سننا سرکار کی سنت ہے اور پڑھنا حضرت حسان کی سنت ہے سبحان اللہ آپ سرکار کی سنت ادا کر رہے ہیں میں حسان کی سنت ادا کر رہا ہوں توجہ بہت بڑا مقام ہے میاں اللہ کے فرشتے رحمت فرماتے ہیں جنات رسول ہوتی ہے آگے بڑھی اور سمٹ گئی سمٹ گئی ارے جنت کی باتیں کرتے ہو تم اب بھی بھائی کو ارے جنت تو مصطفیٰ کے غلاموں میں بڑھ گئی